प्यारे दोस्तों, भारत के एक हिंदू गांव पर अल्लाह का ऐसा अजाब नाजिल हुआ कि पूरा हिंदू गांव ही पानी में बह गया। मकानात, इंसान, मवेशी, जानवर सब पानी की नज़र हो गए। मगर ऐसा क्यों हुआ? ये लोग ऐसा कौन सा गुनाह करते थे जिसकी वजह से ये अजाब आया? ये जानने के लिए पूरी वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। और अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो इस वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। प्यारे दोस्तों, आज हम जिस गांव का जिक्र करने जा रहे हैं वो गांव भारत के शिमाली इलाके में वाक़ई था, जिसका नाम भूमि धाम था, जहां कसीर तादाद में हिंदू आबाद थे। उस गांव में तकरीबन 300 मकानात थे, जिनमें से सिर्फ 5 मकान ऐसे थे जहां मुसलमान रहते थे। बाकी 295 ख़ानदान हिंदुओं के थे, यानी कि ये गांव हिंदुओं से भरा पड़ा था। और इस गांव की ख़ास बात ये थी कि गांव के सभी हिंदू खुशहाल थे और करीब के शहरों में काम किया करते थे। अगर किसी हिंदू को माली मुश्किलात का सामना होता तो दूसरे हिंदू उसकी माली मदद करते थे ताकि उस गांव का हर हिंदू खुशहाल रह सके। इसके बरअक्स दूसरी तरफ 5 मुसलमान ख़ानदान भी थे जो मुफलसी और गुर्बत की ज़िंदगी गुजार रहे थे। हिंदू उन्हें अपनी जिनसी ख्वाहिशात का निशाना भी बनाते और उन पर झूठे इल्ज़ाम भी लगाते। भूमि धाम नामी इस गांव में एक छोटी सी मस्जिद भी थी जिसमें अक्सर ताला लगा रहता था। कभी कभार कोई मुसलमान हिम्मत करके उस मस्जिद में जाता और नमाज अदा करता। एक बार ऐसा हुआ कि चंद मुसाफिरों का गुज़र इस गांव से हुआ जो इस हिंदू गांव को क्रॉस करके अगले शहर जाना चाहते थे। ये मुसाफिर न सिर्फ मुसलमान थे बल्कि बहुत बड़े ताजिर भी थे। ये हर रोज़ अपना माल दूसरे शहरों में बेचने जाया करते थे। जिस दिन ये मुसाफिर भूमि धाम नामी इस गांव में पहुँचे तो वो दिन जुमा का दिन था और नमाज का वक्त हो चुका था। वहाँ के हिंदुओं ने जब ताजिरों को बड़ी शान से मस्जिद की तरफ जाते देखा तो चौराहे पर इकट्ठे हो गए। मुसाफिर ताजिरों ने जब मस्जिद के दरवाजे पर ताला लगा देखा तो बड़े हैरान हुए। खैर, उन्होंने मस्जिद के करीब पहुंचकर एक मुसलमान शख्स के घर से चाबी ली और मस्जिद में दाखिल हो गए। उनमें से एक ने बावाज़ बुलंद अजान दी ताकि आसपास के मुसलमान भी नमाज अदा कर सके। नाज़रीन गिरामी, जब मुकामी मुसलमान मस्जिद में आ गए तो मुसाफिर ताजिरों में से एक शख्स ने सूरत हाल भांपते हुए तकरीर शुरू की। गांव के गैर मुस्लिम मस्जिद के बाहर खड़े तकरीर सुन रहे थे। यही वजह थी कि तकरीर करने वाले ने गैर मुस्लिमों को अल्लाह के अजाब से डराया और लूत अलैहिस्सलाम की कौम का हाल बयान किया कि कैसे वो हम जिन्स परस्ती में मुब्तला हुए और अल्लाह ने उन पर अजाब नाजिल कर दिया। जबकि तकरीर करने वाले शख्स ने मुसलमानों पर जुल्म ढाने वालों को बदतरीन अंजाम से भी आगाह किया। इसके बाद जुमा की नमाज अदा की गई और ताजिर अपनी मंजिल की तरफ रवाना हो गए। दूसरी तरफ गांव के गैर मुस्लिम जिन्होंने तकरीर सुनी थी, बजाय इसके कि मुसलमानों से अच्छा सलूक करते, उनमें ऐसी खराबियां पैदा हुई कि जिसका किसी ने यकीन नहीं किया था। भूमि धाम नामी इस गांव के गैर मुस्लिम हम जिन्स परस्ती में मुब्तला हो गए। गांव के पंडित ने मुसलमान ताजिर की तकरीर सुनी तो उसने यही कहना शुरू कर दिया कि मुसलमान झूठ बोलते हैं। मर्द का मर्द से जिनसी लुत्फ़ हासिल करना या औरत का औरत से जिनसी लुत्फ़ हासिल करना कोई बुराई नहीं है। साथ ही साथ पंडित ने गांव के गैर मुस्लिमों को भी ये दावत दी कि तमाम हिंदू भी इस घिनौने फ़ैल को अपना लें। अगर मुसलमान सच्चे हैं तो हम भी देखते हैं कि कैसे हम पर अजाब आता है। इसके बाद पूरा गैर मुस्लिम गांव पंडित की कही हुई बात पर अमल करने लगा। भूमि धाम नामी गांव में रहने वाले गैर मुस्लिम मर्दों से जिनसी ख्वाहिशात पूरी करने लगे और हिंदू औरतें भी लज्जत के लिए दूसरी औरतों का इस्तेमाल करने लगीं। गांव में रहने वाले मुसलमानों ने जब ये देखा तो उन्हें समझाने लगे कि ऐसा करके तुम अल्लाह के अजाब को दावत दे रहे हो, मगर वो कहाँ मानने वाले थे।
جب ان کے جنسی جرائم حد سے بڑھ گئے تو پانچوں مسلم گھرانوں نے اس گاؤں سے کوچ کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ جس دن مسلمانوں نے گاؤں چھوڑا اس سے اگلی رات اللہ کا قہر نازل ہوا اور پورا گاؤں سیلاب کی لپیٹ میں آ گیا اور تمام غیر مسلم اپنے مکانات اور بچوں سمیت پانی میں بہہ گئے، کیونکہ استغفر اللہ انہوں نے اللہ کے قہر کو دعوت دی تھی۔ پیارے دوستو، جب جناب لوط علیہ السلام کی قوم نے جب ایسی ہی نافرمانی کی، ان پر بھی سخت عذاب آیا۔ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جناب رسالت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سب سے زیادہ اندیشہ مجھے اپنی امت پر قوم لوط کے فعل کا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ملعون ہے وہ شخص جس نے قوم لوط کا کام کیا۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ رب العزت نگاہ نہ فرمائے گا اس شخص کی طرف جس نے مرد یا عورت سے اغلام کیا۔ جب قوم لوط نے بدفعلی کی اور اس پر اڑے رہے تو اللہ رب العالمین نے ان کو عذاب سے ہلاک کر دیا۔ قوم لوط کا قصہ تفصیل کے ساتھ کتابوں میں تفصیل سے مل سکتا ہے۔ مختصر یہ کہ قوم لوط کی بستیاں نہایت زرخیز اور پھلوں سے بھرپور تھیں۔ جب ان کے اندر بدفعلی بڑھ گئی تو اللہ رب العالمین نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بھتیجے حضرت لوط علیہ السلام کو اس قوم کی طرف نبی بنا کر بھیجا، تو انہوں نے قوم کو اس برے کام سے روکنے کی کوشش کی اور اللہ رب العالمین کا تعارف بھی کرایا، مگر اس قوم کی سرکشی اتنی بڑھی، وہ کہنے لگے کہ اگر سچے ہو تو ہم پر اللہ کا عذاب لے آؤ۔ اس وقت حضرت لوط علیہ السلام نے دعا کی کہ اے ہمارے پروردگار، فساد کرنے والی اس قوم پر میری مدد فرما۔ اللہ رب العالمین نے دعا قبول کی اور قوم پر 3 عذاب مسلط کر دیے گئے۔ سورہ الحجر کی آیت نمبر 83 اور 84 میں ذکر ہے، بس سورج نکلتے نکلتے انہیں ایک بڑے زور کی آواز میں پکڑ لیا، بالآخر ہم نے ان کو گوہر کے اوپر تلے کر دیا، ان لوگوں پر کنکر والے پتھر برسائے۔ اللہ رب العالمین نے قوم لوط کی بے حیائی کی وجہ سے ایسا عذاب دیا کہ کسی امت کو بھی وہ عذاب نہیں دیا گیا۔ اسی لیے حدیث پاک میں قلم ہے کہ جس کو بھی قوم لوط جیسا عمل کرتے پاؤ تو فاعل اور مفعول دونوں کو قتل کر دو۔ ایک روایت میں تو یہ فرمایا کہ جو شخص چوپائے سے بدفعلی کرے اس کو اور جانور کو دونوں کو قتل کر دو۔ ناظرین گرامی، ابن ابی دنیا نے محمد بن مفکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی ہے کہ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خلیفہ اول حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لکھا کہ کعبہ کے اطراف میں بعض ایسے لوگ پائے جاتے ہیں جو عورتوں کی طرح مردوں سے نکاح کرتے ہیں۔ تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صحابہ کو جمع کیا، جن میں مولا علی مرتضیٰ بھی شامل تھے، اور فرمایا کہ اغلام ایسا گناہ ہے جس کو کبھی کسی نے نہیں کیا، اس کو کسی نے نہیں کیا سوائے قوم لوط کے، اور اللہ رب العالمین نے اس کی جو سزا دی وہ سبھی کو معلوم ہے۔ میری رائے یہ ہے کہ ایسے شخص کو آگ میں جلا دینا چاہیے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لکھا کہ ان کو آگ میں جلا دو، تو حضرت خالد بن ولید نے ان سب لوگوں کو آگ میں جلا دیا۔ امام اعظم حضرت ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک بھی ایسا کام کرنے والوں کو آگ میں جلا دے یا ان پر دیوار گرا دے یا ایسی ہی کوئی اور سزا جو حاکم یا بادشاہ جج تجویز کرے۔ اس لیے ایسے عمل سے جس قدر ہو سکے بچنا چاہیے، کیونکہ یہ عمل اللہ کی ناراضگی کی وجہ بنتا ہے۔ آخر میں حسب روایت دعا ہے کہ اللہ رب العالمین اپنے فضل سے ایسے تمام افعال جو اللہ رب العالمین کی ناراضگی کی وجہ بنتے ہیں ان سے ہماری پوری حفاظت فرمائے۔ آمین ثم آمین۔
پیارے دوستوں، امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو دل سے لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے شیئر کریں، اور اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے کمنٹ باکس میں جا کر اپنی رائے کا اظہار ضرور دیں، اور مزید اسی طرح کی روز کی ویڈیو پانے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔